پارٹی وزیر ریلوے کی بیان بازی سے تنگ ہے، شیخ رشید کے خلاف مہم چلانے کا اعلان۔ پارلیمانی لیڈر حسن مرتضیٰ کہتے ہیں اب شیخ رشید کو کوئی معافی نہیں ملے گی۔ بھتہ وصولی بند کرو، عوامی رکشہ یونین پرچی معافی کے خلاف ایک مرتبہ پھر سڑکوں پر، ڈھول کی تھاپ کے ساتھ شدید احتجاج۔ بھتہ معافی کے خلاف نعرے بازی کی، پرچی معافیا کو قابو کیا جائے، چیئرمین یونین مجید خوری۔ کیا نواز شریف کو اپنے اور بھائی کے بنائے ہسپتالوں پر اعتبار نہیں؟ کیا شریف برادران 30 سال میں ایک ہسپتال بھی نہ بنا سکے جہاں ان کا علاج ہو سکے؟ نواز شریف کے علاج میں کوتاہی کا حکومت کو ذمہ دار قرار دینے پر وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کا شہباز شریف کو جواب۔ عمران خان نے ہمیشہ اپنا علاج شوکت خانم سے کروایا، وزیر اعلیٰ کا ٹویٹ۔ حکومت نواز شریف کے علاج معالجے میں کوئی کمی نہیں کر رہی، موت کا تو وقت مقرر ہے، نواز شریف ہی علاج نہ کروانا چاہے تو پھر کیا کر سکتے ہیں؟ وزیر صحت پنجاب ڈاکٹر یاسمین راشد کی میڈیا سے گفتگو۔ ملک کی ترقی کے لیے زراعت پر توجہ دینا ہوگی، حکومت کسانوں کو فصل کی بہتر قیمت ادا کرے گی۔ گورنر پنجاب چوہدری محمد سرور کا پی سی ہوٹل میں ایگری کانفرنس سے خطاب، گورنر کا نیوزی لینڈ میں پاکستانیوں کی شہادت پر بھی دکھ اور غم کا اظہار۔ پولیس کا ڈر، نہ پکڑے جانے کا خوف، مہارت سے دروازہ کھولا، گاڑی میں بیٹھا اور کار غائب۔ اقبال ٹاؤن جہاں سے بلاک میں چور نے گھر کے باہر کھڑی کار چوری کر لی، واردات کی فوٹیج لاہور نیوز کو موصول۔ سوری فار وابڈا ٹاؤن میں 16 سالہ طالب علم محمد معاویا نے گلے میں پھندا ڈال کر خودکشی کر لی۔ محمد معاویا لاہور میں زیر تعلیم، چچا کے گھر رہائش پذیر تھا۔ سوری فار محمد معاویا لاش کے پاس سے ملنے والے صفحے پر تحریر، کوٹ لکھپت میں مصطفیٰ کالونی کا رہائشی نوجوان محمد ریاض ٹرین کی زد میں آ کر جاں بحق، یو ای ٹی کے باہر سے نوجوان کی لاش برآمد۔ عوام مہنگائی کے گھیرے میں، سبزی منڈیاں ہو یا عام بازار، ریٹ آسمانوں پر۔ ٹماٹر 100 روپے سے تو نیچے نہ آیا لیکن 90 روپے پر لگ گئی ہے بریک۔ ہنڈیا کی بنیادی ضرورت لہسن ادرک 166 روپے فی کلو سے کم نہیں۔ پیاز آلو سمیت تمام موسمی سبزیاں بھی مہنگی، چکن کی قیمتیں بھی کم نہ ہو سکیں، ریٹ 241 روپے فی کلو۔ شہریوں کا ریلیف فراہم کرنے کا مطالبہ۔ شہر میں میڈیکل سٹورز بے شمار لیکن کوالیفائیڈ نہیں سٹاف، پاکستان سٹیزن پورٹل پر شکایات کے انبار۔ چیف ڈرگ کنٹرولر پنجاب نے 2 ہفتوں میں ڈرگ انسپیکٹر سے رپورٹ طلب کر لی ہے، فوری طور پر میڈیکل سٹورز اور فارمیسیز کی انسپیکشن کرنے کی ہدایات جاری۔ لاہور میں بھی پی ایس ایل کا بخار، گریٹر اقبال پارک، جلانی پارک سمیت جگہ جگہ سکرینز نصب۔ کرکٹ دیوانے چوکے چھکے بڑے سکرینز پر دیکھیں گے۔ جلانی پارک میں فوڈ اسٹالز بھی سج گئے، میچ کے ساتھ ساتھ کھابوں کا بھی انتظام۔ ڈی سی لاہور کی فیملیز کو بہار کے موسم میں میچ پارک میں آ کر دیکھنے کی اپیل۔ کون ہوگا پی ایس ایل کا حکمران؟ فیصلہ آج ہوگا۔ فائنل مارکے میں کوٹا گلیڈیٹر اور پشاور زلمی مد مقابل، شائقین کرکٹ بے قرار۔ کسی کو واٹسن کی دھواں دار بیٹنگ کا انتظار تو کوئی حسن علی کی یار کر دیکھنے کو بیتاب۔ گھر میں میچ دیکھے یا باہر، لاہوریوں نے اپنی اپنی ٹیم کو سپورٹ کرنے کی مکمل تیاری کر لی۔ قابل اعتراض تصاویر سوشل میڈیا پر اپلوڈ کرنے کا الزام، سابق ڈی آئی جی جنید ارشد کے جسمانی ریمانڈ میں 3 روز کی توسیع۔ ملزم کا موبائل فورینسک ٹیسٹ کے لیے بھیجوایا ہے ایف آئی اے۔ کرائسٹ چرچ میں دہشت گردی، شہدا کی یاد میں مسیحی برادری کا اظہار یکجہتی۔ بہار کالونی کوٹ لکھپت میں خصوصی دعائیں تقریب، صوبائی وزیر اقلیتی امور اعجاز عالم، ایم این اے شنیلا روت کی بھی شرکت۔ شہدا اور ملکی سلامتی کے لیے دعائیں کی گئیں۔ لیک سٹی انٹرچینج پر پی ایچ اے کی شجرکاری مہم، وزیر صحت پنجاب ڈاکٹر یاسمین راشد نے چیئرمین پی ایچ اے یاسر گیلانی کے ہمراہ پودا لگایا۔ اور سہانے موسم میں گورنر ہاؤس کی سیر کا لطف،
छुट्टी के रोज एक मरतबा फिर शहरियों की बड़ी तादाद उमड़ आई, बच्चे बड़े नौजवान सब पहुंचे खूब मजे किए।